अस्सलाम वालेकुम जी। 2013 में जिस वक़्त मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को हुकूमत मिली और इक़्तिदार में आए, तो फौरी तौर पर काफ़ी लोग जो उनसे थे इस चक्कर में थे कि बहुत बड़ा कोई एक्शन होगा। लेकिन एक्शन नहीं हुआ, बल्कि मईशत को सँभाला गया सबसे पहले, कि किसी तरीके से घर की जो दाल रोटी है वो चले, गरीब आदमी के पेट में रोटी जाए और वो अपना सर्कल ठीक करे। अच्छा, दूसरा बड़ा क्राइसिस था एनर्जी का। लाइटें जो सी थी, मतलब बहुत अच्छे जो एरिया थे, 12 घंटे लोड शेडिंग हो रही थी, कहीं 20-20 घंटे लोड शेडिंग हो रही थी। तो तवज्जो दी गई पूरी, जिसका ऐलान भी किया हुआ था कि हमने एनर्जी क्राइसिस जो है ना उसको सॉल्व करना, वो किए गए और उसके ऊपर तवज्जो दी गई। उसके साथ तीसरा जो उनसे तरह बहुत बड़ा मसला था वो था टेररिज्म का, तो उसके ऊपर तवज्जो दी गई और बेहतरीन तरीके से जो है ना काबू पाया गया। अभी 13 गुजरा ही था, 14 आया तो फिर एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से साजिश तैयार करके भेजी गई कि जनरल मुशर्रफ के खिलाफ आप गद्दारी का मुकदमा करें, और अगर जो नहीं करेंगे तो फिर आपको पता है उसको नोटिस हो जाएगा। तो ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की उस वक़्त में साजिश थी, और मियाँ साहब को फिर वो करना पड़ा। केस जैसे ही किया तो चौधरी निसार साहब फ्रंट पे आकर बोले जी हाँ जी कर रहे हैं, और फिर वो उसके साथ ही जो उनसे ना हामिद मीर साहब की एक स्टेटमेंट आई, आपको याद होगा, वो बड़ी तारीखी है, बड़ी जगह पे कोट भी की जाती है। उन्होंने कहा था कि अब देखो मुकदमा हो गया, अब ऐसे ऐसे लोग निकल के सामने आएंगे कि आप हैरान हो जाएंगे कि ये भी। तो इमरान खान साहब फिर निकल के आए सामने, और 2014 का धरना और हालात को कितना ख़राब किया गया। जब तक जनरल मुशर्रफ को पाकिस्तान से निकाला नहीं गया तो ये मामलात थोड़े से भी दुरुस्त नहीं हुए। फिर 14 के लिए जो धरना ख़त्म करने के लिए आपको पता ही है कि अपना APS का वाक़या मुबैना तौर पे। अच्छा, फिर उसके बाद हम देखते हैं कि आज की एक सूरत हाल आती है कि इस हुकूमत को हटाया जाता है, और ये सब कुछ इस वक्त में बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश ये है जो कि इमरान खान को अंदर कर दो, उसकी पार्टी को अंदर कर दो, और इनसे जो जाना इस बात का हिसाब लो कि जो ये सब कुछ एक रजीम चेंज का प्रोग्राम बनाया और इसके पीछे जो लोग हैं उनका भी नाम लो। फिर ये जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर हम ख्याल ग्रुप बैठा हुआ है, जो तमाम सियासी मुकदमात PTI को और जो पाकिस्तान के अगेंस्ट जाते हैं उसको फटाफट अपने बेंच में लगाता है, यानी कि मुकम्मल सियासी ग्रोह है कि बस किसी तरीके से PMLN को जो है ना वो दबाना है। तो वो ग्रोह बैठा हुआ है और इसका नाम लेगा और इसको फिर PMLN जो है ना उसके अगेंस्ट जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं हो रहा, ऐसा नहीं हो रहा, बल्कि हो क्या रहा है कि इकॉनमी की तरफ तवज्जो दी गई है सबसे पहले, कि जिसके लिए कहा गया कि ये कितना बड़ा प्रोग्राम है। और आप 2023 का इलेक्शन देख रहे हैं, इससे पहले जो उनसा इमरान खान और उसको लाने वाले पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट करेंगे और दुनिया के आगे निहत्ता करके डालेंगे, और सिर्फ अपने मकासद और अपने बच्चों के मुस्तकबिल और इस मुल्क के ऊपर फिर वो रूल करते रहेंगे। यानी कि चंद एक लोग होंगे, चंद हज़ार लोग होंगे जो जिनकी पांचों कीमें होंगे, और पूरी कौम जो सी है वो 2 वक्त की रोटी को तरस लेगी। यानी कि डिफ़ॉल्ट करने का जो नाम लिया जाता है कि जी डिफ़ॉल्ट, तो फिर क्या होता है, कहते हैं कि अच्छा ठीक है, इस घर में 4 अफराद रहते हैं, इनको 20 किलो आटा बहुत है 1 महीने के लिए, तो इनको 20 किलो आटा दे दो, 2 रोटी सुबह खाएं, 2 शाम को खाएं, दैट्स इट, बाकी कुछ इनको ज़रूरत नहीं है। फिर दालें चावल शावल, अच्छा ठीक है, इनको 2 किलो गोश्त महीने का बहुत है। तो ऐसे राशन डिपो चलते हैं और ये निज़ाम होता है। फिर इन लोगों को, क्योंकि ये इंसान है, इनको 2 घंटे सुबह लाइट चाहिए, 1 घंटा शाम को चाहिए, बाकी रोते रहे। ये होता है डिफ़ॉल्ट। डिफ़ॉल्ट का हमें मतलब अभी तक नहीं पता। ये दुनिया में बहुत सारे जो है ना एग्जाम्पल्स मौजूद हैं। जस्ट आप ये जो हम जिसको रोते रहते हैं फ़लस्तीन और इसराइल को, कभी को दुनिया के अंदर बोला है फ़लस्तीन में कितनी देर लाइट आती है? 1 घंटा सुबह और 1 घंटा शाम को, और पूरी दुनिया जो है ना उस पर खामोश रहती है कि बस ठीक है, इंसान के लिए इतना ज़रूरी है, और एक दीवार है बीच में। और फिर दूसरी तरफ आप इसराइल में देखें कि क्या यशी है, इसके ऊपर बात करना भी जुर्म है। तो इस तरीके की सिचुएशन बनाने के लिए कि अगर 6 महीने ऐसी सूरत हाल के अंदर रह लें तो इंसान की अकल काम करना ही छोड़ देती है। सदियों में नस्लों को होश नहीं आती। तो ये पाकिस्तान को बनाने का प्रोग्राम था।
تو پھر میاں نواز شریف کو بیچ میں آنا پڑا. یعنی کہ اس وقت میں اگر آپ دیکھیں یہ جو پی ایم ایل این کی گورنمنٹ ہے اس کے اندر کافی سارے جو نا مسئلے مسائل ہیں, لیکن بنیادی طور پہ جو نا یہ چیز معاملات کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. بی ٹیم میں اڑ گئی, شہباز شریف صاحب نے کہا میں ہی وزیر اعظم ہوں گا اور بیٹا میرا وزیر اعلیٰ ہوگا, تو اچھا بن جائے, آنیسٹ ہیں, لیکن یہ مطلب سیاسی لوگ نہیں ہیں. اصل جو نا جو بہت بڑی تبدیلی لا سکتے ہیں وہ مریم نواز لا سکتی. میں کوئی اس لیے نہیں کہہ رہا کہ مریم نواز مطلب پبلک کی پسند ہی وہی ہے, پبلک کو اعتماد اس کے اوپر ہے, اور جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ ٹھیک ہے, بہتر ہیں. شہباز اسپیڈ ہے, اچھے ایڈمنسٹریٹر ہیں. تو یہ ایک تضاد ہے جس کو میں ساتھ میں ذکر کر رہا ہوں. اب یہ جو سلسلہ چل رہا ہے, جو یہ آگے بڑھ رہا ہے, جیسے جیسے اکانومی سیٹ ہوگی ویسے ویسے یہ جھاڑو لگائیں گے, صفائی کریں گے. اور اگر اس دوران میں اکانومی اتنی نہیں سیٹ ہوگی, آپ یہ دیکھیں بڑی ٹیکنیکل چیز چل رہی ہے, کیونکہ گائیڈنس تو پیچھے سے مل رہی ہے نا, جو اصل قیادت ہے پاکستان کی, کہ پاکستان کو جیسے ہی بہتر کرو ویسے ہی زمینوں پہ قبضے اور جو لوٹی ہوئی زمینیں ہوتی ہیں ان کو پلاٹوں کو بیچنا اور ملک سے باہر نکلنا. یعنی کہ جو 8 لاکھ روپے کا پلاٹ ملا ہوا ہوتا ہے اس کو 6 کروڑ میں بیچتے ہیں اور پاکستان سے باہر پیسہ بھیج دیتے ہیں, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھو یہ تو اس کے اندر تو جو نا ہمیں فنڈ ڈالنا پڑتا ہے اس لیے کہ پلاٹ کی قیمت 8 لاکھ روپے. بات آئی سمجھ میں؟ تو یہ کاروبار بنایا ہوا ہے. عسکری میں, ڈی ایچ ایز میں ساری کہانیاں ایسی ہیں, اور وہ 8 لاکھ بھی جو ہوتا ہے نا وہ 10 سال کی آسان اقساط پہ دیے جاتے ہیں, جس کو وہ کہتے ہیں اتنے پیسے. یعنی کہ اس کو وہ 8 لاکھ دینے میں بھی موت آ رہی ہوتی ہے, لیکن 6 کروڑ کا بیچتے ہیں اس وقت میں, وہ کہتے ہیں بس ٹھیک ہے. اب تو فلکچویشن جو سی تھی نا وہ ایسی ہوئی ہے کہ جس کی وجہ سے وہ جو ٹرانزیکشنز تھی نا وہ رک گئی ہیں, تو وہ مصیبت میں پڑے ہوئے ہیں. جیسے جیسے بہتر ہوگی, اب انرجی کے جو مسائل ہیں اس کو ٹھیک کیا جا رہا ہے. یہ راتوں رات نہیں ٹھیک سکتا. 4 سال کی انتھک محنت کے بعد یہ کرائسس پیدا کیے گئے ہیں کہ اس ملک کو ہم نے ڈیفالٹ کرنا ہے. کس نے؟ عمران خان کو نے اور اس کے لانے والوں نے. اور اس کو پھر اگر آپ یہ سمجھیں کہ 6 مہینے میں ٹھیک ہو جائیں گے, نہیں ہوں گے. یعنی کہ 2013 میں آئے تو 16 کے اندر جو نا حالات بہتر ہوئے تھے. 17 بہترین سال تھا, اور 17 میں تو حکومت بھی گرا دی تھی. پھر 18 جو نا اور 17-18 بس گھسیٹ کے نکالا کہ کسی طریقے سے ٹائم پورا کر لیں. لیکن پچھلے جو نا کام کیے ہوئے اس کے فیتے کاٹتے رہے 1 سال. تو اسی طریقے سے یہ بھی سوال ہے کہ اب یہ جو صورتحال بن گئی ہے, اب اس کے اندر ڈے بائی ڈے بہتری ہوگی, لیکن جب تک نیا الیکشن ہو کے بہترین طریقے سے سامنے نہیں آ جاتے تو تب تک کچھ نہیں ہوگا. اور دوسری بات یہ ہے, پاکستان کی عوام بہت سمجھدار ہے. جو لوگ سنتے ہیں نا یہ ولاگز اور یہ جو ٹی وی نیوز, یہ بیوقوف نہیں ہے, یہ فیصلے بڑے سمجھداری سے کرتے ہیں. اگر یہ کوئی سمجھتا ہے کہ پیپلز پارٹی اس ٹائم میں وزارت خارجہ لے کے اور یہ سوٹڈ بوٹڈ ہو کے تو یہ بتائے گی کہ جناب ہم بہترین رہے, ہماری وزارت خارجہ کی کارکردگی دیکھو لہٰذا ہمیں حکومت بھی دے دو, تو نہیں. پاکستان کی عوام جانتی ہے کہ یہ اس وقت میں انرجی کرائسس کو کون فیس کر رہا ہے, تکلیف میں ہے, تو ان کا حق بنتا ہے کہ وہ برا بھلا کریں. جیسے وہ ایک ٹک ٹاک پہ لڑکی کا وہ بڑا مشہور ہوا ہے, وہ شبازو وہ بڑا شغل کا, تو شوبازی دکھا کے اپنی مطلب لوڈ شیڈنگ سے تنگ آئی ہوئی ہے بیچاری. 14 گھنٹے جو ہوتا نا اس کی فیملی اس کے آنکھوں کے سامنے, وہ یہ بھی نہ کہے تو اور کیا کہے. تو یہ تو لیڈر تو پراپرٹی ہوتا ہے نا عوام کی, تو اگر وہ کچھ سمجھتی ہے تو بولی. اسی طریقے سے لوگ برا بھلا کہتے ہیں, ان کے بس میں نہیں ہوتا. تو ٹھیک ہے, یہ تنقید ٹھیک ہوتی ہے, پازیٹیو ہوتی ہے, لیکن وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ یہ مسئلے کا حل نکالتے ہیں. دیکھیں نا, یہ مسئلے کا حل نکالتے ہیں. اس لڑکی نے یہ تو نہیں کہا کہ پچھلے 70 سال میں سے 40 سال تو یہ یہاں پہ ڈائریکٹلی فوج کی حکومت رہی ہے, تو فوجیوں تم کیا کر رہے, اس لیے کہ ان کو امید ہی نہیں ہے ان سے. ان کو سب کو یہ پتہ ہے, یقین ہے کہ جب آتے ہیں لوٹ مار کرتے ہیں, ڈی ایچ ایز بناتے ہیں, عسکریز بناتے ہیں, بڑے بڑے ٹھیکے لیتے ہیں, کمپنیاں بناتے ہیں, اور پھر بیٹھے رہتے ہیں. پھر جب لڑائی کا وقت آتا ہے تو کہتے ہیں قوم قربانی دینے کے لیے تیار ہو جائے. تو ماما تو کیا مطلب بجٹ کا سب سے بڑا حصہ بھی تم لو, قوم قربانی کس بات کی تھی؟ قوم نے یہ قربانی نہیں دیتی کہ ہر سال جنگ ہو یا نہ ہو تمہیں سب سے بڑا ٹیکس دیتے ہیں, پیسے دیتے ہیں. تم اپنے ہسپتال دیکھو اور غریب آدمی کا ہسپتال دیکھو, تم اپنے اسکول دیکھو اور غریب آدمی کے لیے اسکول دیکھو. اور جو اسکول ہیں نا, انہی غریب اسکولوں کے سے پڑھ کر جو نکلے ہوئے بچے ہوتے ہیں نا, وہ اس ملک کو سنبھالتے ہیں.
تو یہ بھی بڑی جو ہے نا سمجھنے والی باتیں ہیں. لیکن سوشل میڈیا کا دور ہے, ہر بندہ سچے اور حق کی بات کرتا ہے, اور جو نہیں کرتا وہ پھر بس وہ عمران ریاض خان بنتا ہے. تو بہرحال یہ ہے کہ یہ ڈے بائی ڈے حالات اچھے ہوں گے اور بہتری ہوگی. اور پی ایم ایل این کے اندر بھی جو ہے نا, کیونکہ ایک جمہوری سیاسی جماعت ہے, تو ابھی الیکشنز اور اس ترتیب سے نہیں ہوتے. اگر کاش کوئی 70 سال کے اندر کوئی رکاوٹ نہ ہوتی یا آدھی بھی ہو جاتی, تو اگر یہ ثاقب نثار جیسے ججز کی منصب پہ بیٹھ کے لوگ اس ملک سے غداریاں نہ کرتے کہ نواز شریف جناب اب پریزیڈنٹ بھی نہیں رہ سکتا پارٹی کا. مطلب اس حد تک اس ملک سے دشمنی کی ہے ان منصفوں کی سیٹ پر بیٹھ کے ایسے غلیظ لوگوں نے. تو جو یعنی کہ قرآن و سنت حدیث سے جو چیزیں ثابت ہیں کہ یہ انسان کا حق ہے, اس کے اگینسٹ گئے ہوئے ہیں یہ لوگ, اور پھر اپنے آپ کو کیا کہتے ہیں, منصف اعلیٰ. تو بہرحال جی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے بہتر کرنے والی. کچھ باتیں تھیں ذہن میں, اور بھی بہت ساری ہیں, وہ بھی کریں گے انشاءاللہ. اور کسی دن ولاگ میں یہ بھی بتائیں گے کہ یہ جو ڈیفالٹ ہوتا ہے یہ ہوتا کیا. پہلے بھی یہ بات کہی تھی, انشاءاللہ بنائیں گے کسی دن. اللہ حافظ.